अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारका है, जिस बंदे की उम्र 40 साल हो गई और 40 सालों में वो बंदा सुधरा नहीं, 40 सालों में उसके गुनाह ज़्यादा हैं और नेकियां कम हैं, उसकी नेकियां उसके गुनाहों पर गालिब नहीं आ सकी, गालिब गुनाह हैं और नेकियां मगलूब हैं, और उम्र भी हो गई 40 साल। मेरे आका इस्लाम ने इरशाद फरमाया, वो बंदा मेरी बात नोट कर ले, उस बंदे को जहन्नुम जाने से कोई चीज़ रोक नहीं सकती। तस्वीर का दूसरा रुख फिर हुजूर ने यूँ बयान फरमाया कि जिस बंदे की उम्र 40 साल हो गई, 40 सालों में उसके गुनाह कम हो गए, नेकियां बढ़ गई, नेकियां गुनाहों पे गालिब आ गई, तो आपने फरमाया वो खुशकिस्मत की बात को नोट कर ले, उस खुश नसीब को जन्नत जाने से कोई चीज़ रोक नहीं सकती। अब इस हदीस को आईना बनाएं, अपनी तस्वीर देखें, धुंधली नज़र आ रही है, नहीं नज़र आ रही या साफ नज़र आ रही, यकीनन वो तस्वीर हमारी धुंधली है, हम बहुत पीछे रह गए, अखलाक जाता रहा, सीरत जाती रही, एक एक सांस के साथ फ्रॉड करते हैं, झूठ बोलते हैं, हम फ्रॉडिये के तौर पर बेचाने जा रहे हैं। क्या फिर इसी तरह जिंदगी गुजरेगी? क्या मुसलमानी का अंदाज ऐसा ही है? आए आज की इस नशिस्त को वो मोड़ बना लें, चलते चलते गुनाहों की तरफ ये नशिस्त वो संगे मील साबित हो कि हम गुनाहों से यक लख्त मुड़ के नेकियों की तरफ आ जाए। तब पता चलेगा कि जिक्र हुसैन की खैरात में मिली है। यहाँ पर एक प्रॉब्लम आपको बताता हूँ। प्रॉब्लम ये है, तवज्जो है सबकी, मेरे ये जो कलिमात है ये तमहीदी नहीं है, बाकायदा गुफ्तगू का हिस्सा है और प्लानिंग के साथ। यहाँ एक प्रॉब्लम आपको बताता हूँ, ये प्रॉब्लम ये है कि जब नेकी करने की बारी आती है, चाहे वो वक्त देना पड़े, चाहे वो सरमाया देना पड़े, या वो सलाहियतें जो अल्लाह पाक ने हमें दी हुई हैं वो सर्फ करनी पड़ जाएं, हम ये सोचते हैं कि जिस काम में ये सलाहियतें मेरी सर्फ हो रही हैं, मुझे इसके बदले में मिलेगा क्या? अगर कोई ये कहते कि इधर तो कुछ नहीं मिलेगा, सारा कुछ कब्र में मिलेगा और हश्र में, उस वक्त हम ये कहते हुए नेकी से पाँव पीछे कर लेते हैं कि ए जहान मिठा ते अगला किसने डिठा। हम ये कहते हैं कि मैं जो कुछ मुनाफा मिलना इधर मिले, फिर हम झिझकते हैं सरमाया खर्च करने में, वक्त देने में, अपनी तवानाइयाँ सर्फ करने में, हम डरते हैं, हमारे अंदर नेकी करने की जुर्रत नहीं है। नेकी हमारे लिए मुश्किल है, गुनाह बड़ा आसान है। गुनाह हमारे लिए क्या है और नेकी हमारे लिए मुश्किल है। मगर कभी आपने सोचा, इमाम अली मुकाम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, आपने जो काम किया, इतना बड़ा काम कि पैसा क्या है, ये दुनिया की जिंदगी क्या है, आपने दीन इस्लाम की खातिर
اپنے آپ کو اور 72 جانوں کو اللہ کے حضور مسکراتے چہرے کے ساتھ پیش کر دیا، مگر نتیجہ تھا ماتھے پہ شکن نہیں آیا، زبان پہ شکوے کا لفظ نہیں آیا۔ اتنا بڑا نیکی کا کام بڑے آسانی کے ساتھ مسکراتے چہرے کے ساتھ کر دیا، اور تب آج تک جن رگوں میں حسینی خون ہے ان کی زبانوں سے آپ شکوہ نہیں سنیں گے۔ اب آپ اس پر سوالیہ نشان لگائیں، ایسا کیوں ہو گیا؟ یہ رستہ ان کے لیے آسان کیسے ہو گیا؟ ہمارے لیے بڑا مشکل ہے، ہم وقت نہیں دے پاتے، نہ سچائی کو، نہ حق کو، نہ نماز کو، نہ روزے کو، نہ کسی غریب کی مدد، ہم وقت نہیں دے پاتے۔ ہمارا مال ان کاموں میں شریک، ان مالوں میں صرف نہیں ہوتا۔ ہمارے لیے نیکی ٹف کیوں ہے، مشکل کیوں ہے، ان کے لیے آسان کیوں ہے؟ اس کا جواب تلاوت کردہ آیات کریمہ میں۔ بات سمجھ آ گئی؟ اب قرآن پاک کی تلاوت کردہ آیات کا ترجمہ سنیں، دونوں سوالوں کا جواب ہے کہ امام حسین کے لیے نیکی آسان کیسے ہوئی، اور پھر وہی میدان ہے کربلا کا۔ کربلا کے میدان میں ایک تصویر کا رخ ہے امام حسین اور آپ کے رفقا جن کے لیے نیکی کا رستہ آسان ہوا، ساتھ ہی تصویر کا دوسرا رخ یزید لعنتی بھی ہے جس نے ان سب کو شہید کیا، قتل کیا، اور پھر ان کے بعد پھر شہر مدینہ پاک کا ادب بھی مسمار کیا۔ مدینہ پاک مسجد نبوی میں اس نے گھوڑے باندھے، اذانیں معطل ہو گئی۔ یہ کیا کس نے؟ یزید نے۔ یہ اپنی تاریخ یاد رکھیں، آپ نہیں رکھیں گے تو تاریخ کا چہرہ مسخ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پھر کعبۃ اللہ پہ بھی حملہ ہوا، کعبۃ اللہ کے غلاف کو آگ لگائی گئی۔ یہ سیاہ کارنامے ہیں یزید پلید اور لعنتی، اس پر بھی سوالیہ نشان لگائیں۔ اتنا بڑا کام گناہ والا اس بدبخت نے کر کیسے دیا؟ تو یہ تصویر کے دو رخ ہیں۔ اتنا بڑا نیکی کا کام امام پاک پہ آسان کیسے ہو گئے، اور اتنا بڑا گناہ اس بدبخت پر آسان کیسے ہو گئے؟ دونوں سوالوں کا جواب اس آیت میں آ گیا۔ فرمایا فَأَمَّا مَنْ آتَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى، ارشاد فرمایا جس نے اللہ کی راہ میں دیا، جس نے اللہ کی راہ میں دیا، دوسرا فرمایا وَاتَّقَى، اور جس نے اپنے من کو تقوی کے نور سے منور کر لیا، تیسرا فرمایا وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى، اور جس نے دین حق کی تصدیق کی۔ یہ تین اوصاف جس میں جمع ہو جائیں فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، اس کے لیے ہم نیکی کا راستہ آسان کر دیتے ہیں۔ اب تصویر کا دوسرا رخ آگے فرمایا وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ، اور جس بدبخت نے بخل کیا، وَاسْتَغْنَى، مخلوق کے خدا کی ضروریات پوری کرنے سے بے پرواہ ہو گیا، وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى، اور دین کی تکذیب کی، دین کو جھٹلایا۔ فرمایا یہ تین برے اوصاف، تین بری خصلتیں، تین بری عادتیں جس کے کردار میں جمع ہو جائیں فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى،
اس بدبخت کے لیے ہم گناہ کا راستہ آسان کر دیتے ہیں۔ دونوں سوالوں کا جواب آ گیا، تصویر کے دونوں رخ آ گئے۔